अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज जो हम आपके लिए खबर लेके आ रहे हैं, ये इतनी तहल का खाना, तहल का खेज और इतनी एक्सप्लोसिव स्टोरी है कि ये सब कुछ हिला के रख देगी। जी हाँ, एक इंतहाई जिसे कहते हैं ना, वो पाकिस्तान के ऐवानों को हिला देने वाली स्टोरी इस वक्त हमारे हाथ में है। ये जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ एक पिटीशन दायर हुई है और उसमें ऐसे संगीन इल्ज़ामात हैं उस वक्त की ISI के ऊपर कि वो किस तरह से जनरल फैज़ हमीद और उनके साथी जो ब्रिगेडियर्स थे वो किस तरह से लूट मार कर रहे थे, किस तरह से वो भत्ते ले रहे थे, लोगों को अगवा कर रहे थे। ये इतनी खौफनाक पिटीशन और इतने संगीन इल्जामात हैं और करोड़ों रुपए के लेन देन, सोने की लूट मार और क्या क्या जनरल फैज़ हमीद ने और उनके साथी ब्रिगेडियर्स ने नहीं किया, ये सब खौफनाक इल्जामात इस पिटीशन का हिस्सा हैं। ये पिटीशन मुइज़ अहमद खान साहब की तरफ से है, जो कि इसके टॉप सिटी के ऑनर हैं और उन्होंने ये पिटीशन की है। उसमें उन्होंने ये संगीन इल्जामात लगाए हैं कि ये क्या सब कुछ होता रहा और जिन पर उन्होंने इल्जामात लगाए हैं, जिनको उन्होंने इस पिटीशन में रिस्पॉन्डेंट बनाया है, उसमें एक तो वफाक पाकिस्तान है, वजारत दिफा को उन्होंने इसमें बनाया है फ्रीक। इसके अलावा उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद जो उसके DDISI थे, उनको ब्रिगेडियर रिटायर्ड नईम फ़खर, ये एक्स ऑपरेशनल कमांडर थे उस वक्त के, फिर ब्रिगेडियर रिटायर्ड गफ़ार, ये ISI के DDG प्रोजेक्ट्स थे। इसके अलावा इर्जा हारून, इनका असल नाम जबकि मुर्जा हारून भी कहा जाता है, ये DDG गोला डट थे इंटरनल विंग ISI के। और इसके अलावा इन्होंने 100 नामालूम अफराद को भी इसमें पिटीशनर बनाया है, जवाबदेह बनाया है, फ्रीक बनाया है। अब ये आप सुनिए कि इनकी जो पॉइंट्स ऑफ लॉ हैं वो ये हैं कि क्या इनके घर के ऊपर वो जो रेड किया गया वो गैर कानूनी था और क्या उसका कोई जवाब था, फिर क्या पिटिशनर और इनके 6 लोगों को जो अगवा किया गया वो दुरुस्त था। फिर इन्होंने ये सवाल उठाया है कि क्या जो इनके घर से जो अशिया चोरी की गई कीमती वो क्या डकैती के दायरा कार में आती हैं और क्या ये बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी नहीं थी। और इसी तरह मुझे भी कहते हैं कि अब जबकि वो तमाम अदालतों से बरी हो चुके हैं तो क्या उनके बुनियादी हकूक़ मुतासर नहीं, और इन 6 लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, इन 6 फ्रीकैन के खिलाफ इनको गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लेने की। जो फैक्ट्स बयान करते हैं वो बहुत खौफनाक हैं। वो कहते हैं कि वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, जिनके CEO हैं एक डायनेस्ट एसोसिएट जो कि टॉप सिटी को ओन करती है। ये इस्लामाबाद के पास एक बहुत बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है, इस्लामाबाद के एयरपोर्ट के पास, और बहुत कामयाब हाउसिंग सोसाइटी, जिसके बता रहे हैं कि 2011 से वो उसके हैं। वो कहते हैं कि अचानक से ये मामला तब शुरू हुआ कि एक दिन पाकिस्तान रेंजर्स के लोग जो कि पंजाब के रेंजर्स फोर्स से थे, वो ISI के लोगों के हमरा उन्होंने गैर कानूनी तौर पर इनके हेड ऑफिस G11 मरकज में रेड किया, इनके साइट ऑफिस पर रेड किया और इनके घर पर ये इन्होंने रेड किया। ये रेड की तारीख बताते हैं 12/5/2017। और फिर ये कहते हैं कि ये तमाम रेड इन्होंने उस वक्त के DGSI लेफ्टिनेंट फैज़ हमीद के कहने पर किए, ठीक है, DGC थे उस वक्त सर फैज़ हमीद, उनके कहने पर इन्होंने किए। और फिर ये कहते हैं कि उनके कहने पर इन्होंने इनके घर से, ठीक है, जिनके जनरल फैज़ हमीद के हदायत पर इन ISI और पंजाब रेंजर्स के लोगों ने इनके घर की तलाशी ली, वहाँ से इनके दफातर की तलाशी ली, वहाँ से सोना चोरी किया, वहाँ से कैश उठाया, ठीक है, जो टॉप सिटी के मलकीती पेपर थे वो उठाए। और वो कहते हैं कि इस रेड के दौरान जो हम देख रहे थे कि जो हमारे कुछ एक्स एम्प्लॉयज़ थे वो भी ISI और रेंजर्स के लोगों के साथ थे। और फिर ये कहते हैं कि वहाँ पर जिस पिटीशन में लिखते हैं कि सब कुछ चोरी करते हुए इन्होंने इन लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया, ठीक है, और बाहर खड़ी टोयोटा करोला गाड़ियों में ये सोना और कैश लादते रहे, कीमती अशिया लादते रहे ये ISI के लोग। और इस दौरान इन्होंने यहाँ तक कि इनका एक 8-9 साल का बेटा था, उसको ज़मीन पर गिराया और उसके मुंह पर बूट रख के कहा कि तुम्हारा बाप दहशतगर्द है, अपना ये जो उसका टैबलेट था जिस पर वीडियो गेम खेलता था वो तक उससे छीनते रहे, कोई चीज़ नहीं घर की छोड़ी। और उसके बाद ये कहते हैं कि इन समेत 6 लोगों को ये अगवा करके ले गए फैमिली के और दफातर के, जिसमें इनके ससुर भी थे, इनके टीन एज में जो इनके ब्रदर इन लॉ थे वो भी थे, और इनके इन सबको ये अगवा करके ले गए। उसके बाद ये कहते हैं कि इनको फिर वहाँ से उठाकर, ठीक है, इनको ISI के रावलपिंडी डट ले जाएगा, ठीक है, और वहाँ पर ले जाकर DDISI जो थे फैज़ हमीद साहब, उनके कहने पर शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उन्हें कहा गया कि ये जो डायनेस्ट एसोसिएट है, जो टॉप सिटी की मालिक है, उसके मलकीती हकूक इन लोगों को यानी कि फैज़ हमीद वगैरह को मुबैना तौर पर ट्रांसफर कर दें, ठीक है। वो कहते हैं कि जब मैंने ये इनकार कर दिया करने से बावजूद इसके कि मुझे रोजाना शदीद तशद्दुद किया जाता रहा, तो उसके बाद 5 दिन बाद फिर मुझे CTD के दफ्तर में ले जाकर फेंक दिया गया और मेरे पर, और वहाँ पर मैंने देखा कि जो जाहिदा जावेद असलम थी, जो मेरे खिलाफ पिटिशनर थी, वो डिस्प्यूट करती थी टॉप सिटी को, तो वो वहाँ पर मौजूद थी और उनको हंगामी तौर पर पाकिस्तान बुलाया गया था बरतानिया से, उनको एक वहाँ पर एक वजीर मुमलिकत का प्रोटोकॉल मिलता था उनको। और फिर ये कहते हैं कि उसके बाद जो मेरे खिलाफ केस दायर किए गए वो तमाम के तमाम केस जो मोजिज़ अदालत थी सिविल कोर्ट, वहाँ से जिसे कहते हैं मैं बरी हुआ, मेरे खिलाफ केसेस झूठे साबित हुए। और कहते हैं कि मेरे फादर इन लॉ जो ISI की हिरासत में 45 दिन तक रहे, हम तो 5 दिन बाद छोड़ दिए गए, लेकिन वो 45 दिन ISI की हिरासत में गैर कानूनी तौर पर अगवा रहे, और जब वो वापस आए तो उनको कैंसर हो चुका था और उनका इंतकाल हो गया। फिर वो ये कहते हैं कि मुझे और मेरे खानदान को ये कन्वे किया गया जब हम रिहा हुए 5 दिन बाद कि अगर आपने ये जो पिटीशन है या ये जो मामलात हैं, ये अगर आपने बाहर लीक किए या आपने अपना कोई मेडिकल करवाया कि आप पर इस तरह का टॉर्चर किया गया है, तो आपके ससुर को कत्ल कर दिया जाएगा, उनकी जिंदगी खतरे में होगी, और इसीलिए उनको 45 दिन हिरासत में रखा गया ताकि हम मेडिकल ना करवा सकें। इसके बाद ये कहते हैं 2017 में ना सिर्फ मैं अदालतों से बरी हुआ बल्कि मैं पंजाब जो रेवेन्यू अथॉरिटी है उन्होंने भी मुझे बरी किया, और उसके अलावा उन्होंने डिक्लेयर किया कि मैं सबसे ज्यादा टैक्स पे करने वाला हूँ, और इसके बावजूद मेरे साथ ये सलूक जनरल फैज़ हमीद ने करवाया। फिर ये कहते हैं कि मेरे खिलाफ झूठे केसेस दर्ज किए गए CTD रावलपिंडी में, जिनको भी अदालत ने झूठा करार देकर मुस्तरद किया कि रेंजर्स ने मुझ पर, पंजाब रेंजर्स ने झूठे इल्जाम लगाए थे, यानी कि वही जो इनके ऊपर असला और ग्रेनेड वगैरह डाले गए, दहशतगर्दी की प्लानिंग कर रहे थे। फिर
وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے باوجود نہ رینجرز کے خلاف اور نہ ہی ان شخصیات کے خلاف جنہوں نے سب کچھ کیا کوئی کارروائی کی گئی، بلکہ اور اس کے بعد میں میری فیملی اتنے ٹراما سے آج تک گزر رہے ہیں. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جو اس وقت پھر جو مواد اکٹھا کیا گیا کہ کس نے کس کو میرے خلاف الزام لگائے جس وجہ سے رینجرز نے مجھ پر ریڈ کیا، کہتے ہیں وہ بھی سارے کے سارے جھوٹے ثابت ہوئے. ٹھیک ہے، پھر یہ آگے بڑھتے ہیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ریکارڈ جو تھا وہ ٹیمپر کر کے مجھے بلیک میل کیا جاتا رہا. میرے جو لوکل جو میرا اسٹاف تھا اس کو یوز کیا گیا ریکارڈ ٹیمپر کرنے کے لیے، جو کہ سب کچھ ٹیمپرنگ ثابت ہوئی. اور وہ ٹیمپرنگ جنرل فیض حمید کے حق میں کی جا رہی تھی، اور وہ بھی ساری جھوٹے کیسز منی لانڈرنگ کے بنائے گئے سب کچھ، اور وہ سب کچھ اللہ کے فضل سے میں اس میں بری ثابت ہوا اور میں بے گناہ ثابت ہوا. ٹھیک ہے، لیکن وہ کہتے ہیں سب کے باوجود میری فیملی کا جو ایک ہم جس ایک ذہنی اذیت سے گزرے، جس ہم نے وہ اس کا جو نقصان ہے وہ کون اس کا ذمہ دار ہوگا، جس مینٹل ٹراما سے ہم آج بھی گزر رہے ہیں. اس کے بعد مجھے بھی کہتے ہیں کہ یہ سب کرنے کے بعد جب فیض حمید اپنے یہ ہدف حاصل کرنے میں ناکام ہو گیا تو اس نے ایک مسٹر وسیم تابش کے ذریعے مجھے اپروچ کیا، اور وسیم تابش نے کہا کہ آپ سے جنرل فیض حمید کے بھائی سردار نرف ملنا چاہتے ہیں. اور پھر کہتے ہیں کہ انہوں نے چکوال کے ایک ہوٹل میں میری میٹنگ ان سے ارینج کی. میں جب وہاں پہ گیا تو سردار نرف پہلے سے بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، اور سردار نرف نے اس ملاقات کے دوران وہ نرف حمید پٹواری، ٹھیک ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اس ملاقات کے دوران مجھ سے معذرت کی اور کہا کہ میرا بھائی آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس میں ملوث نہیں تھا، اور وہ ڈی جی سی تھا اس وقت اس میں آئی ایس آئی میں. تو کہتے ہیں کہ انہوں نے میرے ایک کزن جو کہ بریگیڈیئر حامد علی بشیر خان ہیں، وہ اس وقت سرونگ ملٹری آفیسر تھے، ان کو جنرل فیض حمید نے اپنے دفتر اپارا میں بلایا اور وہاں پر بلا کر ان کو کہا کہ آپ وہ مجھے یہ پیغام پہنچا دیں کہ میرے گھر سے جو کچھ چوری ہوا ہے وہ ان کو وہ مجھے واپس کر دیا جائے گا، اور لیکن اس میں سے جو 400 تولے گولڈ ہے وہ واپس نہیں کیا جائے گا، اور جو کیش میرے گھر سے چرایا گیا ہے جنرل فیض حمید نے کہا وہ میں واپس نہیں کروں گا. ٹھیک ہے، اور باقی وہ کہتے ہیں کہ کچھ چیزیں میری جیسے کہتے ہیں نا جو میری اس کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوریجنل جو ڈاکومنٹس تھے وہ بھی فیض حمید نے واپس کرنے سے انکار کر دیا. ٹھیک ہے، اور پھر کچھ شرائط کے بعد انہوں نے یہ شرط رکھی کہ ایک صورت میں ٹاپ سٹی کی چیزیں واپس مل سکتی ہیں کہ اگر ٹاپ سٹی آئی ایس آئی کے پروجیکٹس میں انویسٹ کرے گی. ٹھیک ہے، پھر اب آئیے وہ آگے لکھتے ہیں کہ جو بریگیڈیئر نعیم فخر تھے جو ایکس آپریشنل کمانڈر ہیں آئی ایس آئی کے، اور بریگیڈیئر غفار جو اس وقت ڈی ڈی جی پروجیکٹس تھے، انہوں نے مجھ پر دباؤ ڈال کر مجھ سے 4 کروڑ روپے لیے، اور کہتے ہیں اس کے ثبوت واٹس ایپ چیٹ ہے جو انہوں نے اس میں لگا رکھی ہے. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں مجھ پر دباؤ ڈال کر مجھ سے کئی ماہ تک آپ ٹی وی کی ادائیگیاں کروائی جاتی رہیں. یہ وہ آپ کو معلوم ہے یہ بھی ایک آئی ایس آئی کا ہی پروجیکٹ تھا، تو آپ ٹی وی اس میں کبھی ملک ریاض کبھی ٹاپ سٹی کہاں سے پیسے دلوائے جا رہے تھے. ٹھیک ہے، یہ اور اس کے آپ پتہ نا وہ سی او کون تھے، وہی آفتاب اقبال صاحب جو بھاشن دیتے ہیں کرپشن کے خلاف، یعنی کہ وہ ٹاؤٹی کر رہے تھے اس پٹیشن کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو. پھر آپ آگے آئے تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد جو آئٹم مجھے واپس کیے گئے اس میں میری 4 ٹویوٹا ڈبل کیبنس تھیں. ٹھیک ہے، ریوو کے نام سے. پھر کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ میرے دفتر میں جو لائے وہ بریگیڈیئر غفار اور بریگیڈیئر نعیم خود تھے. ٹھیک ہے، جو کہ آپریشنل کمانڈر تھے آئی ایس آئی راولپنڈی ڈٹ کے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے جنرل فیض حمید کے کہنے پر یہ بریگیڈیئر نعیم فخر اور جو ڈی ڈی ارتضیٰ ہارون تھے یہ بھی راولپنڈی ڈٹ کے تھے، اور سردار نجف اور وسیم تابش اور زاہد محمود ملک اور محمد منیر، انہوں نے یہ براہ راست ملوث تھے اس بدنیتی کے ساتھ میرے خلاف ہونے والی کارروائی میں. اور یہ پھر کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف آئین پاکستان کے مطابق کارروائی کی جائے کیونکہ انہوں نے غیر قانونی کام کرتے ہوئے آئین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے ٹھیک ہے مجھے پر دباؤ ڈالا، اور حکومتی وسائل ادارے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اور ڈپارٹمنٹس کو میرے خلاف اور عدلیہ کو میرے خلاف استعمال کیا، جس میں بری ہوا ان تمام الزامات سے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ان الزامات کے بعد ٹھیک ہے میں ایک بہت ہی زیادہ وہ مینٹل ٹراما سے آج تک گزر رہا ہوں، اور اس تمام کارروائی کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ میرے فادر ان لا یعنی کہ ان کے سسر کا کہتے ہیں انتقال ہوا. اس غیر قانونی کارروائی کی وجہ سے ان کی موت فیض حمید وغیرہ کے ذمہ ہوگی. میرا جو چھوٹا بردر ان لا یعنی کہ ان کا سالہ وہ کہتے ہیں کہ وہ ابھی تک مینٹل ٹراما سے گزر رہا ہے اور دوائیوں پہ ہے، مینٹل وہ اپنی ٹریٹمنٹ لے رہا ہے. اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ مجھے اربوں روپے کا نقصان ہوا، اگر کل وہ نقصان نکالا جائے تو اس تمام وقت کے دوران مجھے میری جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کی مارکیٹ ویلیو کو 100 ارب روپے کا نقصان پہنچایا گیا. اور اس کے بعد میں جو ان کی پریئر ہے وہ عدالت سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ آرٹیکل 184(3) کے تحت اس معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے منسٹری آف ڈیفینس کو آپ آرڈر کریں. وہ کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے کہ وہ نہ صرف کہ جنرل فیض حمید اور ان کے خلاف کارروائی ان بریگیڈیئروں کے خلاف کرے، یعنی کہ بریگیڈیئر وہ جسے کہتے ہیں فخر صاحب اور بریگیڈیئر وہ نعیم فخر اور دوسرے بریگیڈیئر ہارون، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ یہ منسٹری آف ڈیفینس میرے گھر سے جو کیش لوٹا گیا، جو سونا لوٹا گیا وہ مجھے واپس دلوائے، ان لوگوں کے قانون کے مطابق نشانے عبرت بنائے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اس سب کے لیے ثبوت کے طور پہ میں سی سی ٹی وی فوٹیج ساری جو کچھ میرے گھر سے لوٹا گیا وہ دینے کو دے رہا ہوں، اور اس سب کو ثابت کرنے کے لیے میں واٹس ایپ چیٹ اور وہ سب کچھ بھی لگا چکا ہوں. تو یہ ایک انتہائی جسے کہتے ہیں نا دھماکہ کیس پٹیشن ہے، جن کی آپ اندازہ لگائیے کہ آئی ایس آئی فیض حمید ایک مافیا کی طرح چلا رہا تھا، لوگوں کے گھر میں بدماشی لوٹ مار، اور یہ بریگیڈیئر مطلب حیرت تو آئی ایس آئی اور یہ فوج ہماری کہتی ہے ہمارے اندر تو بڑی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی تھی. اور اس میں لکھتے ہیں کہ جب میں آئی ایس آئی کی قید سے واپس آیا تو اس وقت کے ملٹری انٹیلیجنس کے آفیسرز میرے گھر آئے، مجھ سے پوچھ کر کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے، کس نے کیا، میں نے سب کچھ ان کو بتایا. اس کے بعد بھی فیض حمید کا سب کچھ رہا اور وہ بعد میں پروموٹ ہو کے لیفٹیننٹ جنرل بن گیا آئی ایس آئی کا. یوں پاکستان چلتا رہا. واہ واہ واہ. اور آج بھی وہ مزے سے وہ اس کا بھائی رہ رہے ہیں چکوال کے اندر. یار اتنی موج ہمیں بھی کروا دی جائے اس ملک میں کسی سویلین کو بھی. خیال رکھیے، اللہ حافظ.